Welcome to my YouTube channel Bible तफसीर. This is the 10th video of Genesis. ये पैदाइश की किताब के सिलसिले में 10वीं वीडियो है. दुनिया और कलीसिया दोनों घट कर अब एक ख़ानदान यानी नूह के ख़ानदान तक महदूद हो गई थी. इस बाब में इस ख़ानदान के मामलात का बयान है. नूह और उसके बेटों के साथ परवरदिगारी का अहद एक आयत से 11 में मौजूद है. खुदा उनकी जानों की हिफाजत और निगहदाश्त करने का वादा करता है ताकि वो ज़मीन को मामूर और महकूम करें, वहशी दरिंदों और जानवरों के हमलों से महफूज रहें. इनका गोश्त खाने की इजाज़त हो गई लेकिन खून खाने की इजाज़त नहीं हुई. 3 से 4 आयत में. फिर 8 से 11 आयत में देखें तो दुनिया फिर कभी सैलाब से हलाक ना होगी. फिर आयत 5 से 6 में देखें तो खुदा उनको हुक्म देता है कि एक दूसरे की और अपनी जानों की हिफाजत करें. आयत 12 से 17 में उस अहद की मोहर यानी कोसो कज़ा, धनक भी जिसे कहते हैं, नूह और उसके बेटों का एक वाक़या. आयत 20 से 21 नूह का गुनाह और शर्मिंदगी. आयत 22 हाम की बेहयाई और बेअदबी. आयत 23 सिम और याफत की मौदबाना हयादारी. आयत 24 से 27 कनान की लानत और सिम और याफत की बरकत. नूह की उम्र और वफ़ात 28 और 29 आयत में. खुदा ने नूह और उसके बेटों को बरकत दी, यानी उसने उनको अपनी खुशनुदी और पुरफजल इरादों का यकीन दिलाया. हमने पढ़ा है कि नूह ने मज़बा और कुर्बानियों के वसीला से खुदा को मुबारक कहा था. खुदा सारी ज़मीन उनके सामने रखता है कि जब तक ज़मीन कायम है तुम्हारी और तुम्हारे बेटों की है. अगरचे ये फरदोस नहीं बल्कि बियाबान है तो भी इससे बेहतर है जिसके हम हकदार हैं. खुदा मुबारक हो कि ये जहन्नम नहीं है. खुदा उनको बरकत देता है ताकि थोड़े ही अरसे में ज़मीन के आबादी के काबिल तमाम इलाके कमोबेश आबाद हो जाएं. अगरचे मौत अब भी हुक्मरान होगी लेकिन ज़मीन कभी लोगों से खाली ना होगी जैसा अब हुई है, बल्कि मामूर रहेगी. कुर्बानियों के खून कानून यानी शरीयत के तहत खून जानवरों का कफ़ारा होता है जो एहबार की किताब में है, जो ज़ाहिर करता है कि कुर्बानी के जानवर की जान गुनाहगार की जान के एवज़ कबूल की जाती है. चनाचा लाजम था कि खून को मामूली चीज़ ना समझा जाए बल्कि खुदा के हजूर उंडेल दिया जाए. आयत 3 से ये ज़ाहिर होता है कि तूफ़ान के बाद पहली बार इंसान को गोश्त खाने की इजाज़त दी गई. खून का खाना ममनू करार दिया गया क्योंकि जिस्म की जान या ज़िंदगी खून में है और ज़िंदगी खुदा की दी हुई है. सज़ाए मौत हुकूमत के इख्तियार के क़याम की निशानदेही करती है. अगर हर एक शख्स कत्ल का इंतकाम लेना शुरू कर दे तो माशरे में सख्त बदनज़मी पैदा हो जाएगी. सिर्फ बाज़ाब्ता तौर पर मुकर्रर करदा हुकूमत इंतकाम लेने या सज़ा देने की मजाज है. नए अहदनामे में जब हुकूमत के सिलसिले में बात की गई है तो सज़ाए मौत की तौज़ीक़ की गई है. लिखा है कि वह तलवार बेफ़ायदा लिए हुए नहीं. रोमियो के ख़त में. इन आयात में बयान हुआ है कि नई दुनिया के साथ खुदा के अहद का अमूमी तौर पर कायम किया जाना और उसकी वसअत. खुदा बड़े फजल से राज़ी होकर इंसान के साथ अहद बांधता है और उसके मुताबिक सलूक करता है. इंसान के साथ खुदा के सारे अहूद खुदा ही की तरफ से हैं. खुदा के अहूद आसमान के सतूनों और या ज़मीन की बुनियादों से ज़्यादा मजबूत हैं, वो मनसूख नहीं हो सकते. खुदा के अहद में शामिल अफराद और उनकी नस्ल से बांधे गए हैं. ये वादा उन और उनकी औलाद से है. इस अहद का ख़ास मकसद कि दुनिया एक और सैलाब अज़ीम से महफूज रहे और ना कभी ज़मीन को तबाह करने के लिए फिर तूफ़ान आएगा. वजह यह नहीं कि दुनिया ने अपनी इस्लाह कर ली है बल्कि उनकी बुनियाद खुदा की मेहरबानी और वफ़ादारी है कि दुनिया में वैसे तूफ़ान नहीं आते. कदीम दुनिया को बर्बाद किया गया था कि अदल की यादगार बन जाए. इस दुनिया को कायम रखा गया है कि रहम की यादगार बनी रहे. ये खुदा की कसम के मुताबिक है कि फिर ज़मीन पर नूह का सा तूफ़ान ना आएगा. अगर समुंदर चंद दिनों के लिए इस तरह चढ़ आए जैसे हर रोज़ चंद घंटों के लिए चढ़ता है तो कैसी तबाही और बर्बादी होगी. आइए खुदा के वादा करने में उसके रहम के लिए और वादा पूरा करने में उसकी सदाकत के लिए उसको जलाल दें.
آیت 12 سے 17 میں دیکھیں تو انسانوں کے درمیان معاہدوں کی دفعات کو عموماً مہر بند کیا جاتا ہے، چنانچہ خدا نے بھی اس عہد پر مہر لگائی ہے تاکہ وعدے کے وارثوں پر اور بھی صاف طور سے ظاہر کرے کہ میرا عہد بدل نہیں سکتا۔ قدرت کے عہد کی مہر بھی قدرتی تھی، یعنی کوس و قضا۔ اب اس عہد کی مہر کے بارے میں مزید دیکھیں۔ یہ مہر اس وعدے کے سچے ہونے کی بار بار یقین دہانی کراتی ہے جس کی یہ تصدیق کرتی ہے۔ میں اپنی کمان کو بادل میں رکھتا ہوں، یہ بادل میں دکھائی دے گی تاکہ آنکھ دل پر اثر کرے اور ایمان کو مضبوط کرے، اور یہ عہد کا نشان ہوگی۔ کوس و قضا اس وقت دکھائی دیتی ہے جب بادل بے حد نمودار ہوتے ہیں اور بارش برسنے کے بعد دکھائی دیتے ہیں۔ جب ہم خوف زدہ ہوتے ہیں کہ بارش جاری رہے گی، خدا ہمارے خوف کو پہلے سے جان لیتا ہے اور دور کر دیتا ہے۔ بادل جتنے گھنے ہوتے ہیں، کوس و قضا اتنی ہی شوق ہوتی ہے۔ اسی طرح جب مصیبتیں ڈراتی دھمکاتی ہیں تو تسلی اور حوصلہ افزائی اتنی ہی کثرت سے ملتی ہے۔ کوس و قضا اس وقت ظاہر ہوتی ہے جب آسمان کا ایک حصہ صاف ہوتا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ خدا قہر و غضب میں رحم کو یاد کرتا ہے۔ کوس و قضا بادلوں کے کناروں پر گویا گوٹ ہوتی ہے تاکہ وہ آسمان پر حد سے زیادہ نہ پھیل جائیں۔ عام کمان دہشت پیدا کرتی ہے، مگر اس کمان میں نہ تانت ہوتی ہے نہ تیر۔ ایسی کمان کیا ہلاک کرے گی؟ اس کمان کا رخ اوپر کو ہوتا ہے، زمین کی طرف نہیں، کیونکہ اس عہد کی مہر کا مقصد دہشت زدہ کرنا نہیں بلکہ تسلی دینا ہے۔ اگر بائبل مقدس میں ہم 18 سے 23 آیت میں دیکھیں تو نوح کا خاندان اور پیشہ نظر آتا ہے۔ نوح نے کاشتکاری کا پیشہ اپنایا، چنانچہ اچھے خاصے عرصے تک وہ بڑھا ہی رہا، لیکن اب کاشتکاری کرنے لگا تھا۔ نوح کا گناہ اور شرمندگی۔ اس نے ایک انگور کا باغ لگایا اور اس نے اس کی مے پی۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جب ہم خدا کی پیدا کردہ اچھی چیزوں کو کثرت سے استعمال کرتے ہیں تو بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہوتی ہے، مبادا ہم حد سے بڑھ جائیں۔ اب نوح کے گناہ کا نتیجہ شرمندگی ہوا، وہ برہنہ ہو گیا، جیسے آدم ممنوعہ پھل کھانے کے بعد ہو گیا تھا۔ نشہ بازی انسان کو بے پردہ یعنی ننگا کر دیتی ہے۔ نشہ بازی انسان کو بے عزت کرتی ہے اور وہ ان کی حقارت ہوتی ہے۔ نشہ میں انسان دو باتیں کہہ جاتا ہے اور وہ حرکتیں کر جاتا ہے کہ جو ہوش و حواس میں ہوتا تو ان کے خیال ہی سے اس کا چہرہ شرم سے سرخ ہو جاتا ہے۔ حام کی بے حیائی اور بے ادبی۔ حام نے اپنے باپ کو برہنہ دیکھا اور اپنے دونوں بھائیوں کو باہر آ کر خبر دی۔ وہ یہ منظر دیکھ کر خوش ہوا۔ شاید کبھی کبھی وہ خود بھی نشے میں بدمست ہوتا ہوگا۔ جو لوگ غلط راہ پر چلتے ہیں عام طور پر وہ دوسروں کو غلط راہ پر چلتے دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، لیکن محبت بدکاری سے خوش نہیں ہوتی۔ اس نے ٹھٹھا اور حقارت کے انداز سے اپنے بھائیوں کو خبر دی کہ ان کا باپ ہیچ اور ذلیل معلوم ہو۔ 24 سے اگر 27 میں دیکھیں تو نوح ہوش میں آتا ہے۔ نوح اپنی مے کے نشے سے ہوش میں آیا، نبوت کی روح اس پر آئی اور وہ اپنے بیٹوں کو بتاتا ہے کہ ان کو کیا کیا پیش آئے گا۔ وہ حام کے بیٹے کنعان پر لعنت کرتا ہے۔ اس میں خود حام ملعون ہوتا ہے۔ خاص لعنت یہ ہے کہ وہ اپنے بھائیوں کے غلاموں کا غلام ہوگا، یعنی کمینہ اور حقیر غلام ہوگا۔ غور کریں، نوح برکت کو سم اور یافت کی طرف منتقل کرتا ہے۔ وہ سم کو برکت دیتا ہے بلکہ اس کے لیے خدا کو مبارک کہتا ہے۔ دیکھیں، وہ خدا کو خداوند سم کا خدا کہتا ہے۔ ساری برکتیں اسی میں شامل ہیں۔ سم نے اپنے باپ کی عزت کی تھی، اس طرح اسے اس بات کا کافی اجر مل جاتا ہے۔ خداوند خود اس کو یہ عزت دیتا ہے کہ وہ اس کا خدا ہے۔ سم کے اچھے کام کے لیے نوح خدا کو جلال دیتا ہے۔ جب ہم لوگوں کے نیک کام دیکھیں تو ان کی تعریف نہیں بلکہ اپنے باپ خدا کی تعریف کریں۔ وہ دیکھ لیتا ہے کہ خدا سم اور اس کے خاندان سے رحمت اور فضل سے پیش آئے گا، اور یہ بات دنیا کے لیے ثبوت ہوگی کہ وہ سم کا خدا ہے۔ نوح یافت کو اور یافت میں غیر قوموں کے جزیروں کو برکت دیتا ہے، کیونکہ جزیرے اسی کی نسل سے آباد ہوئے۔ خدا یافت کو پھیلائے
کہ وہ سم کے ڈیروں میں بسے۔ اس کی ظاہری خوشحالی کہ اس کی نسل تعداد میں اتنی زیادہ اور ایسی فتح مند ہوگی کہ سم کے ڈیروں کی مالک ہو جائے گی۔ یہ بات اس وقت پوری ہوئی جب یہودی قوم جو سم کی نسل سے ہے، سب سے نمایاں قوم ہے، پہلے یونانیوں کی اور بعد میں رومیوں کی باج گزار بنی، کیونکہ یونانی اور رومی دونوں یافت کی نسل سے ہیں۔ خدا نے نوح کو طویل عمر عطا کی۔ یہ طویل العمری اس کی ممتاز دینداری اور خدا پرستی کا اجر اور دنیا کے لیے بڑی برکت کا باعث تھی۔ آخر خدا نے اس کی زندگی کو کس طرح انجام تک پہنچایا؟ نوح 2 دنیایں دیکھنے کو جیتا رہا۔ وہ اس راست بازی کا وارث ہے جو ایمان سے ہے۔ وہ مرا تو دونوں میں سے بہتر دنیا دیکھنے کو چلا گیا۔ Thanks for this video. Keep supporting.